ایک فضا بن چکی ہے کہ جب بھی کوئی انسیڈنٹ ہوگا تو اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی. جب وہ انسیڈنٹ کو گزرے ہوئے کچھ وقت ہو جائے گا تو وہ سب لوگ جو ہے نا وہ بھول جائیں گے. نہ ہی لوگوں کو اس کے بارے میں کوئی اویئرنیس دی گئی ہے, نہ ہی لوگوں کو بتایا گیا ہے. بچوں کو اسکول کے اندر ٹھیک ہے, اگر سلیبس کا فوری طور پہ حصہ بنانا یہ ممکن نہیں تھا تو انفارملی جو ہے نا وہ بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کچھ ایسے پوسٹرز یا کچھ اس طرح کی جو نا مٹیریل اگر بچوں کو آویزہ کر دیا جاتا جس کو بچے دیکھ کے سمجھتے, اس کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے. اور مگر یہ کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. شروع شروع میں کچھ پمفلٹ دیے گئے تھے بچوں نے, لا کے مجھے دکھائے کہ یہ دیکھیں ہمارے اسکول سے یہ ملا ہے, یہ آپ ہمیں یاد کروا دیں. تو اس کے بعد ماؤں نے, گھر کی ماؤں نے ان پمفلٹس کو پھینک دیا ہے. اس کے بعد وہ پمفلٹ آئے ہی نہیں میرے پاس. میں بتاتی ہوں کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی مطلب ایسے ٹچ کرے جہاں پہ نہیں کرنا چاہیے تو وہاں کرتا ہے تو تم محسوس کرتی ہو, پھر وہ مجھے بتاؤ آ کے. اگر گھر سے باہر ہو تو پھر دیکھو اپنی ہیلپ کے لیے دوسروں کو چیخ کے بلاؤ, اور اپنی مدد کے لیے خود بھی خود تیار رہو کہ میں نے یہ اس کا جواب ایسے دینا ہے کہ ہمت نہیں ہارنی, کانفیڈنس پورا ہونا چاہیے کہ میں نے یہ کرنا ہے, آگے سے اس کو جواب دینا, اپنے آپ کو بچانا ہے. میرا تو خیال ہے جتنا اچھے طریقے سے والدین بچے کو گائیڈ کر سکتے ہیں نا, اور کوئی نہیں کر سکتا. کیونکہ والدین بچہ آ کے اگر اپنے دوستوں کے بارے میں بھی بتائے گا نا تو والدین کو پتہ ہوگا کہ بچے کس سے دوستی کر رہے ہیں, کیسا فیل کر رہے ہیں. والدین عموماً شرم کرتے ہیں, بچوں سے اس معاملے میں ڈسکس ہی نہیں کرتے, بلکہ والدین جب خود ڈسکس کرتے ہیں تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ بچے ہمارے پاس نہ ہوں, کہ بچوں بڑوں کی باتوں میں بچے نہیں آئیں. تو والدین خود اس بات سے اویئرنیس انہیں نہیں دیتے. ایسی قانون سازی ہو, سپیڈی ٹرائل ہو, اور اسپیشل کورٹس ہوں خاص کر بچوں کی پروٹیکشن کے لیے. بہت قانون تو ہیں لیکن عملداری اس میں نہیں ہے. اتنے بلند و باغ دعوے کرنے کے بعد رزلٹ زیرو. کہ بچوں کو ہم یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ باہر نہ جائیں, انہوں نے سارے پڑھنا ہے, ان کے کام بھی کرنے ہیں, تو یہ گھر کے اندر تو نہیں رہ سکتے, پھر تو ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. یہ تو باہر تو جانا پڑتا ہے. ان کو خود بھی حفاظت کرنی چاہیے, ہمیں بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے. ہمیں اب جب ہم ان کا ساتھ دیں گے تو ان میں کانفیڈنس پیدا ہوگا, تو وہ اس کانفیڈنس میں یہ خود کی حفاظت اچھے طریقے سے کر سکیں گے. تو یہ سارے ہم مل جل کے یہ سارا کام کریں گے تو مل کے سب یہ کام ہوگا. یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے, یہ خود بھی کریں, ہم بھی کریں, گورنمنٹ بھی کرے,